अस्सलाम वालेकुम। अगर आप ये कुरान मजीद पढ़ते होगे ये एक गलती करते हैं तो ये एक गलती करने की वजह से आपको यहाँ पे कुछ भी हासिल नहीं होगा। यानी कि कुरान मजीद पढ़ते होगे, कुरान मजीद पढ़ने पे ये जो अजर व सवाब है, ये जो नेकियां हैं, ये इनसे आप महरूम हो जाएंगे। आप लोग तो अक्सर यही सोचते हैं कि हम लोग कुरान मजीद पढ़ते हैं, हम लोग कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, हम लोगों ने तो कुरान मजीद एक ख़त्म कर दिया, दो ख़त्म कर दिया, तीन ख़त्म कर दिया। माह रमज़ान अल मुबारक का ये महीना चल रहा है, इसमें हम बाकायदगी के साथ कुरान मजीद की तिलावत करते हैं, तो कैसे हमें इसका सवाब नहीं मिलेगा? कैसे हम कुरान मजीद की तिलावत करने से, इसकी नेकियों से, इसके अजर व सवाब से हम महरूम रहेंगे? तो दोस्तों ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि आप लोग कुरान मजीद की तिलावत बाकायदगी के साथ करते हैं, लेकिन सिर्फ ये एक गलती की वजह से आपको कुरान मजीद की तिलावत करने पे इसका अजर व सवाब, इसकी नेकियों से आप महरूम भी रह सकते हैं। ये बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। बात करते हैं कि रमज़ान अल मुबारक के ये बबरकत महीना चल रहा है, लोग कसरत से तिलावत कुरान मजीद जहाँ पे करते हैं, ख़त्म कुरान जहाँ पे करते हैं, इबादत करते हैं, ये जो गलती है अगर आप इसकी अगर आप एहतियात नहीं करेंगे तो इस एक गलती की वजह से ये जो कुरान मजीद पढ़ने का ये जो मकसद है, इसका जो अजर व सवाब है, इसकी जो फजीलत है, इससे आप दूर हो जाएंगे, इससे आप महरूम भी रह जाएंगे, इसका सवाब आपको नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन कुरान मजीद देखने, कुरान मजीद को छूने, कुरान मजीद को चूमने, कुरान मजीद की ज़ियारत करने का सवाब आपको ज़रूर मिलेगा, लेकिन पढ़ने पे आपको इसकी जो सवाब है इससे आप महरूम भी रह सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे कि आप कुरान मजीद की तिलावत करते हैं कि कुरान मजीद की तिलावत करने, कुरान मजीद पढ़ने पे इसका जो अजर सवाब है, इसकी जो नेकियां हैं वो आपको नहीं मिलेंगी। क्यों नहीं मिलेंगी? इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि कुरान मजीद की तिलावत करने पे आपको नेकियां, इसका अजर सवाब, इससे आप क्यों, कैसे महरूम रह सकते हैं। दोस्तों ये गलती मैं आपको बताता चलता हूं, लेकिन इससे पहले मैं आपको एक हदीस की रोशनी पे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। हज़रत इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स कुरान मजीद का एक लफ्ज़ पढ़ता है, एक हर्फ पढ़ता है, कि उसके बदले उसको एक नेकी मिलती है, और अल्लाह ताला के यहाँ, अल्लाह ताला के करम के मुताबिक उस शख्स को एक हर्फ के बदले 10 नेकियां मिलती हैं। कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ने पे यहाँ पे 10 नेकियां मिलती हैं। मजीद वजाहत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि अलफ लाम मीम ये एक लफ्ज़ है, बल्कि अलफ एक लफ्ज़, लाम एक लफ्ज़ और मीम एक लफ्ज़ है। यानी कि अलफ लाम मीम पढ़ने पे आपको 30 नेकियां मिलती हैं। इस हदीस से यह साबित होता है कि कुरान मजीद का एक हर्फ पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं। यानी कि अलफ लाम मीम अगर पढ़ेंगे तो 30 नेकियां मिल गई हैं, अगर एक हर्फ पढ़ेंगे तो 10 नेकियां यहाँ पे मिलेंगी। लेकिन आज की अगर बात करें तो रमज़ान अल मुबारक का ये बबरकत महीना भी चल रहा है और लोग कुरान मजीद की तिलावत भी करते हैं, लेकिन उनकी सबसे बड़ी गलती वो ये है कि वो कुरान मजीद तो पढ़ रहे होते हैं, लेकिन वो कुरान मजीद दिल में पढ़ते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा वो कुरान मजीद पढ़ते कैसे हैं। बहुत सारे लोग इस तरीके से कुरान मजीद पढ़ते हैं। आप इस चीज़ को मेरी तरफ थोड़ा सा गौर करें। ऐसे पढ़ते हैं, दिल में पढ़ा जाता है उसको। दोस्तों याद रखें कि कुरान मजीद का जो सवाब है वो पढ़ने पे है। आप कुरान मजीद की तिलावत जब करें, जहाँ पे अगर शोर शराबा ना हो, उस जगह पे अगर आप कुरान मजीद पढ़ते हैं तो आपको इतनी बुलंद आवाज़ से पढ़ना चाहिए कि आपको कम अज़ कम आपकी कानों तक आवाज़ आनी चाहिए। कुरान मजीद का जो सवाब है, कुरान मजीद की ये जो नेकियां हैं, ये जो अजर सवाब है, ये पढ़ने पे है। अगर कुरान मजीद, इस बात को आपने गौर से समझना है दोस्तों कि कुरान मजीद का अजर सवाब है, कुरान मजीद की 10 नेकियां जो मिलती हैं पढ़ने पे, एक हर्फ पढ़ने पे 10 नेकियां जो मिलती हैं वो पढ़ने पे है।
آپ نے اس کو دل میں نہیں پڑھنا ہے، آپ نے تھوڑا بلند آواز سے پڑھنا ہے تاکہ آپ کے کانوں کو سنائی دے قرآن مجید پڑھنے کی آواز آپ کو سنائی دے۔ مثال کے طور پر میں آپ کو اگر بتاتا چلوں کہ قرآن مجید آپ کو کتنی بلند آواز سے پڑھنا چاہیے تاکہ آپ کی کانوں کو یہ آواز پہنچنی چاہیے۔ مثال کے طور پر میں آپ پڑھ لیتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ تو مطلب کہنے کا ہے کہ اس طریقے سے آپ نے بلند آواز سے اور اچھے طرز سے، اچھے انداز سے، احترام کے ساتھ آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ جو غلطی ہے، آپ نے قرآن مجید کو دل میں پڑھنا یا قرآن مجید آپ کھول کے سوچیں آپ کی کہیں اور ہوں گی اور نظریں آپ کی قرآن مجید پہ ہوگی، سوچیں آپ کی کہیں اور ہوگی، دماغ آپ کا کہیں اور چل رہا ہوگا، آپ بلند آواز سے نہیں پڑھ رہے ہوں گے۔ یاد رکھیں کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے اس کے اجر و ثواب سے بھی، آپ نیکیوں سے بھی محروم رہ سکتے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت دوستو احترام اور سکون سے آپ کو کرنی چاہیے، صاف اور پاکیزہ حالت میں ہو کر قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے۔ وضو کی حالت میں کریں تو سب سے بہتر عمل ہے۔ لفظوں کے تلفظ کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ قرآن مجید کو اگر ترجمہ کے ساتھ پڑھا جائے تو یہ سب سے افضل ہے، کیونکہ قرآن مجید پڑھنے کی افادیت یا اس کا پڑھنے کا مقصد بھی ہمیں حاصل ہو جائے گا۔ بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت تو کر لیتے ہیں لیکن اس کے بارے میں نہیں پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ میں پڑھ کیا رہا ہوں، اس لفظ کا، اس لائن کا، اس حدیث کا یا اس کا مقصد کیا ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے، یہ ہمیں نہیں پتہ چل رہا ہوگا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ ترجمہ والا قرآن مجید اگر آپ پڑھیں تو ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی پتہ چلتا جائے گا کہ قرآن مجید حالی ہم لوگ عربی اس کی پڑھ رہتے ہیں لیکن اس کی ہمیں ترجمے کا نہیں پتہ چل رہا ہوتا کہ ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں اس کے پیچھے اس کی ترجمہ کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے۔ تو یہ بھی بڑی ایک امپورٹنٹ بات ہے یہاں پہ۔ دوستو قرآن مجید کی تلاوت باقاعدگی کے ساتھ کرنی چاہیے، احتیاط کے ساتھ کرنی چاہیے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جن سے آپ کو اجتناب بھی کرنا چاہیے۔ ہم سبھی لوگوں کو خاص اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ خاص طور پر ماہ رمضان المبارک کے مہینے میں لوگ کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن ایک ہی ہمارے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم نے 2 قرآن مجید ختم کرنے ہیں، 3 قرآن مجید ختم کر دیے، 4 قرآن مجید ختم کر دیے، لیکن اب ختم تو کرتے ہیں، ختم کرنے کے پیچھے جو ہماری اس کے پیچھے جو کہانی ہے وہ بڑی جلدی اور فاسٹ ہم قرآن مجید پڑھتے ہیں۔ بس ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ قرآن مجید کو ہم نے ختم کرنا ہے، 2 قرآن، 3 قرآن، 4، 5 قرآن مجید ہم نے ختم کرنا ہے، لیکن اس کے پیچھے آپ تھوڑا سا اکیلے میں بیٹھ کے سوچیں کہ میں نے قرآن مجید جو پڑھا ہے اس کی مجھے سمجھ بھی آئی ہے یا نہیں۔ اگر میں نے کچھ پڑھا ہے، قرآن مجید پڑھا ہے، تو اس میں میں نے کچھ غلطیاں بھی تو کی ہوگی۔ تو قرآن مجید کو آہستہ تلفظ کے ساتھ، احترام کے ساتھ، ترجمہ کے ساتھ اگر پڑھا جائے تو یہ اور بہترین ہے۔ تو دوستو دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک رمضان المبارک کا یہ مہینہ خیر و عافیت سے ہمارا یہ مہینہ گزرے۔ جتنے بھی لوگ، جتنے بھی مسلمان اس ماہ رمضان المبارک میں نیکیاں کر رہے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، تراویح پڑھ رہے ہیں، اللہ پاک ان سب لوگوں کی عبادات کو قبول اور منظور عطا فرمائے، آمین۔ اور آپ لوگ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ لوگ اس وقت قرآن مجید کے کون سے پارے پہ اس وقت آپ کون سا پارہ پڑھ رہے ہیں، کمنٹس میں آپ ضرور بتائیں۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو قرآن مجید کے پڑھنے کے حوالے سے کہ آپ نے یہ غلطیاں نہیں کرنی ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کو قرآن مجید کے پڑھنے کا اجر و ثواب آپ اس سے محروم نہ ہو جائیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند لگتی ہے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں، ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ دوستو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور ویڈیو، کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔